ہوں. یہ حدیث صحیح بخاری میں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ جب قیامت کے دن فیصلہ ہو جائے گا, فیصلہ کون سا فیصلہ؟ جنت میں جائیں گے جنت اور جہنم کا فیصلہ. ہاں, جب فیصلہ ہو جائے گا جنتی جنت چلے جائیں گے, جہنمی جہنم چلے جائیں گے. حدیث میں آتا ہے کہ موت کو لایا جائے گا اور ذبح کر دیا جائے گا اور کہا جائے گا یا اہل الجنہ لا موت, اے اہل جنت اب کوئی موت نہیں آنے والی, یا اہل النار لا موت, اے جہنم والے لوگ اب کوئی موت نہیں آنے والی. جب وہ لوگ یہ بات سنیں گے, جب جنتی یہ بات سنیں گے کہ ابھی کوئی موت نہیں آنے والی, تو جنتیوں کو اور زیادہ خوشی ہو جائے گی, اور جب جہنمی یہ بات سنیں گے تو انہیں اور زیادہ غم ہو جائے گا. تو ہم لوگ کیا دیکھتے ہیں, مان لو مثال کے طور پہ کوئی شخص پہ کوئی تکلیف دنیا میں آئی, دنیا میں جو تکلیف آتی ہے نا یہ ختم ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر کوئی شخص کے اوپر بہت سارا اگر بلڈنگ گر گئی تو تکلیف ہو رہی ہے ہو رہی ہے, لیکن کتنی دیر تک ہوگی؟ جب تک موت نہ ہو جائے. جب مر جائے گا ایک انسان تو دنیا سے گیا, اب وہ اس کے اعمال جیسے ہیں ویسا اس کے ساتھ ہوگا, اچھا کیا تو اچھا ملے گا, برا کیا تو برا ملے گا. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں دنیا میں جو خوشیاں بھی ہوتی ہیں نا, تھوڑی سی ہوتی ہے خوشی, جہاں پر ہوتی ہے وہاں ساتھ میں تھوڑا غم بھی ہوتا ہے. مثال کے طور پہ اگر آپ بہت زیادہ کھانا کھا لو, کھانا کھا لیے بہت زیادہ, تو پھر کیا ہوگا؟ اسٹمک پین ہوگا. اچھا کھانا کھانا ہے آپ کو, بہت اچھا کھانا کھانا ہے, تو اس کے لیے خرچہ کرنا پڑے گا, آپ کی جیب خالی ہو رہی ہے, تو وہ تھوڑا غم بھی ہو رہا ہے. ہاں, تو دنیا میں کیا ہوتا ہے نا, خوشیاں فائنل نہیں ہوتی. خوشیاں کیسی ہوتی ہے؟ ٹیمپرری ہوتی ہے. جیسے اس کے پیچھے جاتے جاتے ہیں تو خوشیاں اور آگے بھاگتی ہے, اور فائنل ہمیشہ ہمیشہ کوئی خوشی میں رہا ایسا نہیں ہوتا ہے. خوشی آتی ہی جاتی ہے, آتی ہی جاتی ہے. خوشی صرف اس لیے آتی ہے تاکہ ہمیں معلوم پڑے خوشی کسے کہتے ہیں, تاکہ ہم اصل خوشی جو کہاں ہے جنت میں, اسے حاصل کرنے کی کوشش کریں انشاءاللہ. تو ہم نے ایک چیز دیکھا کہ جنت میں جنتی ہمیشہ رہیں گے اور جہنمی ہمیشہ رہیں گے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا خالدین فیہا ابدا, وہ وہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. جنت میں کہاں کتنا ٹائم رہیں گے؟ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. دیکھو آپ کو پتا ہے یہاں رینٹ کا اگریمنٹ ہوتا ہے. ہاں, رینٹ کا اگریمنٹ ہوتا ہے, لیز اگریمنٹ, تو کتنے مہینے کا ہوتا ہے معلوم ہے آپ کو؟ نہیں. کتنے مہینے کا ہوتا ہے؟ 11 مہینے کا ہوتا ہے. یہاں پہ جو سسٹم ہے لیگلی, تو 11 مہینے کے اگریمنٹ لوگ بناتے ہیں. تو ایسا نہیں ہونے والا ہے جنت میں کہ آپ کے 11 مہینے ہو گئے اب باہر نکلو, ایسا ہوگا؟ تھوڑے دن کے لیے رہے اب باہر نکلو, ایسا ہوگا؟ نہیں ہوگا. جنت میں جو ہے وہاں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ ہمیں وہاں سے محروم نہیں کیا جائے گا. وہاں پہ جس ابھی دل وہاں لگ گیا ہے, چاہ رہے ہیں وہاں رہیں, اور وہاں سے باہر نکلو تم لوگ, ایسا ہونے والا ہے؟ نہیں ہونے والا ہے. اوکے, یہ بات یاد رہے گی آپ کو. تو ہم نے فرسٹ چیز کیا دیکھے, جنت بہت اچھی جگہ ہے. دوسری جگہ ہم نے کیا دیکھا, دوسرا پوائنٹ, کہ جنت بہت بڑی جگہ ہے. تیسری چیز ہم کیا دیکھ رہے ہیں, کہ جنت میں ہمیشہ رہنے ملے گا جو لوگ وہاں جائیں گے. ہاں, انشاءاللہ یاد رہے گا, یاد رہے گا. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں. آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.